الحمد لله رب العالمين والعاقبة وسيد العالمين سيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الهادين المهديين وأوليائه الكاملين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم وللآخرة خير لك من الأولى ہر نظر کانپ اٹھ کر کالا کمبل وہ آ جائیں گے اوڑھ کر کالا کمبل وہ آ جائیں گے میدان محشر کا نقشہ بدل جائے گا اوڑھ کر کالا کمبل وہ آ جائیں گے میدان محشر کا نقشہ بدل جائے گا یہ زلف بردوش کون آیا یہ زلف بردوش کون آیا یہ کس کی آمد سے گل کھلے ہیں یہ زلف بردوش کون آیا یہ کس کی آمد سے گل کھلے ہیں مہک رہی ہے فضائے ہستی تمام عالم بہار سا ہے مہک رہی ہے فضائے ہستی تمام عالم بہار سا ہے اور بے پردہ زلف بدوش کوئی بے پردہ زلف بدوش کوئی جب عرصہ حشر میں آئے گا میں کیا خورشید قیامت بھی منہ تکتا ہوا رہ جائے گا
تو کیا خورشید قیامت بھی منہ تکتا ہوا رہ جائے گا. میرے مخدوم و محتشم پیر طریقت رہبر شریعت مخدوم ملت سراپا مہر و مروت و محبت و شفقت حضور قبلہ حضرت علامہ پیر محمد نور المصطفیٰ رضوی دامت برکاتہ العالیہ سجادہ نشین آستانہ عالیہ خانقاہ ڈوگراں شریف انتہائی محبت کے قابل تمام مہمانان عالی وقار خوش نصیب خوش بخت بلند نصیب بلند اقبال تمام برادران اسلام یہ حقیقت علوم جدید و قدیم دونوں کا اس بات پہ اتفاق ہے کہ یہ دنیا بوڑھی ہو رہی ہے. یہ دنیا بوڑھی ہو رہی ہے لیکن عجب یہ ہے کہ دنیا بوڑھی ہو رہی ہے حضور کا ذکر جوان ہوتا جا رہا ہے. دنیا پہ کمزوری آ رہی ہے, ضعف آ رہا ہے, اضمحلال آ رہا ہے, مدنی کے ذکر پہ کمال آ رہا ہے. یہ دنیا سمٹتی جا رہی ہے, یہ سائنٹیفک تھیوری بھی ہے. یہ دنیا سمٹتی جا رہی ہے, مدینے والے کا ذکر پھیلتا جا رہا ہے, سورج کی روشنی گھٹتی جا رہی ہے, سورج کی روشنی گھٹتی جا رہی ہے, آفتاب نبوت پہ شباب آ رہا ہے. اب سوال یہ ہے کہ یہ ہے کیا؟ دنیا بوڑھی ہو رہی ہے, حضور کا ذکر جوان ہوتا جا رہا ہے, آفتاب کی روشنی گھٹتی جا رہی ہے اور آفتاب خاتمیت چون شد بلند. جب حضور کے آفتاب نبوت و خاتمیت کی بات آتی ہے تو یہ چڑھتا ہی جا رہا ہے, بڑھتا ہی جا رہا ہے. آخر اس کے پیچھے کیا ہے تو پتہ یہ چلا کہ پیچھے نہ میں نہ تو بلکہ تو ہے کیڑے کھیت دی مولی, تو تے چیز ہی معمولی. کیا تیری جماعت, کیا تیری پڑھائی, کیا تیرے مدرسے, کیا تیری یونیورسٹیاں, کیا تیرے علامہ, کیا تیرے مولانا, بلکہ بولا خود مولانا, اس نے کہا میں نے اپنے محبوب کے ذکر کو نہ عرب کے ذمے لگایا نہ عجم کے ذمے لگایا, نہ ان پڑھوں کے ذمے لگایا, نہ پڑھے لکھوں کے ذمے لگایا, نہ جماعتوں کے ذمے لگایا, کسی کے بھی ذمے نہیں لگایا. مالک نے قرآن میں فرمایا یار کے ذکر کو ہم نے اپنے ذمے. اب یہ کوئی تخیل نہیں ہے, یہ سوچ فکر کی اپروچ نہیں ہے, یہ میری سوچ نہیں ہے, یہ قرآن کو پڑھیے, ذرا اس سیڑھی پہ چڑھیے
سننی اڑی ہے. ہم سے آپ بحث نہ فرمائیے، قرآن کی طرف آئیے، آخری سپارہ اٹھائیے، ذرا اس پہ عین غین پہ زور لگائیے. علم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک. معاف کرنا یہ تو بات ہے ادھوری، پیچھے سے ہوگی پوری. یہ بات وچکار میں جلدی میں آ گئی، پیچھے سے ہے بددوہا. واللیل اذا سجا ما ودعاک ربک وما قلا وللآخرۃ خیر لک من الاولی والا سوفا یوتی کا رب کا فتردا علم یجد کا یتیمن فاوا وجد کا تالن فہدا وجد کا عائلن فاغنا فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ أَلَمْ نَشْرَحْ لَكَ صَدْرَكَ أَلَمْ نَشْرَحْ لَكَ صَدْرَكَ وَوَضَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ الَّذِي انقذ ظہرک رو نہیں ساڈے تے بھروسہ رکھ ورفعنا لک. ورفعنا آہنگ دیکھیں میرے مولا کا رنگ دیکھیں، روتا ہوا منکر ملنگ دیکھیں، کتنا ہو رہا ہے ربیع الاول میں تنگ دیکھیں، یہ شیطان کی مسلمانوں سے جنگ دیکھیں، قرآن کا آہنگ دیکھیں. ورفعنا ورفعنا لاکا ذکرک، بدعا سے شروع فرمایا اور ورفعنا لک ذکرک تک جو آیا، پتہ نہیں کتنے سونے والوں کو جگایا. پر سوال یہ ہے یہ وعدہ کب فرمایا؟ اصل سوال یہ ہے یہ وعدہ کب فرمایا؟ دعوت اسلام کا آغاز دیکھیے، جب کسی بندے کو اجازت نہ تھی کہ میرے نبی کا نام لے. ذرا پیچھے پلٹیے، پیچھے اور پیچھے اور پیچھے، بالکل مکے جائیے، اپنے خرچے پہ جائیے یا میرے ساتھ جائیے، مکے جائیے، پھر اس صورت کے سامنے اپنی صورت لائیے، پھر اندازہ فرمائیے. بلال حضور کا نام لیتا تھا، اگلے پکڑ کے اس کی زبان کے اوپر گرم سلاخیں، گرم سلاخوں سے داغتے تھے زبان کے، نہ بیان کیا کر مدنی کی شان، ورنہ تنگ کر دیں گے تیرے اوپر جہان. لیکن بلال کہتا تھا لگتی ہے لگا دوں گا جان، ہر لحظہ تیرے حسن پہ قربان، اے جان میری جان تیری جان پہ قربان. وہ تھا مکے والا جہان، مولوی جی میری مان یہ تو ہے پاکستان. اب 1445 ہے، میں تو پہلے سال ہجرت سے بھی پہلے کی بات کر رہا ہوں، جب کوئی حضور کا نام لیتا تھا حضرت عمار کو پکڑ کے اگلے انگاروں پہ لٹاتے، آگ لگاتے تھے سیدھی،
جہاں حضور کے نام لیوا دین کے پانی دیوا حضور کے نام لیوا مرد نہیں عورتوں کی عظمت کو سلام ہے بلکہ پہلے پہل جس بی بی نے اسلام کی جڑوں کو خون دیا ہے وہ کوئی مرد نہ تھا وہ عورت تھی جرم تھا حضور سے دین کا تعلق جوڑنا جرم تھا پتوں سے منہ موڑنا اور بی بی عورت اللہ اکبر یہ بے بسی یہ بے کسی ظالم ظالموں نے ایک بی بی کو پکڑا رسوں میں جکڑا مکے کے چوک میں جا لٹایا ایک پاؤں میں رسے ڈالے دوسرے پاؤں میں عورت بی بی کے رسے باندھے اور مست اونٹ لائے گئے ایک مست اونٹ کے گلے میں رسا دوسرے میں رسا مخالف سمت میں اونٹ کھڑے کیے گئے بی بی کی ٹانگوں میں رسے پڑے ہیں اب اس کے جوان بیٹوں کو پکڑ کے لاتے ہیں اور ہاتھوں میں میخیں ٹھوک دیتے ہیں کہتے ہیں اپنی ماں کو چھڑانا ہے یا محمد سے رشتہ نبھانا ہے کس شہر میں ہم اہل محبت نکل آئے سب لوگ لیے سنگ ملامت نکلا فقط اس بات پر دشمن بنی ہے گردش دوراں کہ چھیڑا کیوں تیری زلفوں کا افسانہ فقط اس بات پر دشمن بنی ہے گردش دور کہ چھیڑا کیوں تیری زلفوں کا خونے نہ کردائیں کسیرا نہ کشتائیں جرمم ہمی کے عاشق کے روئے تو گشتائیں کیا جرم تھا اس بی بی کا یہی جرم تھا محمد محمد کرتی تھی عہد احمد کے نعرے لگاتی تھی کیا اللہ اور اس کے محبوب کا نام لینا اتنا بڑا جرم ہے کہ چوراہوں پہ عورتوں کو لٹایا جائے پاؤں میں رسے ڈال کے اس کے بیٹوں کو کہا جائے اب بیٹے آنکھیں بند کریں ماں پر ماں نے دی صدا سلامت رہے میرا مصطفیٰ تا ابد قائم رکھے اسے میرا خدا میرے بچوں میں نے جو تمہیں دودھ پلایا ہے سلامت وہ سرمایا ہے اس لیے میرے بدن کو چیرتے ہوئے کٹتے پھٹتے ہوئے تک کے میرے محمد سے بے وفائی نہ کرنا میں مرتی ہوں مرنے دو جان جس کی ہے اس کے حوالے کرنے دو عاشقوں میں عشق کماویں دل رکھی وانگ پہاڑوں عورت تھی جب انہوں نے اس کو کہا تیرے بچوں کی گردنیں اڑیں گی انہوں نے یہی سوچا کہ عورت کمزور ہوتی ہے ارادہ کمزور حوصلہ کمزور لیکن ان کو پتا نہ تھا عشق رسول ہوتا ہے شہزور یہ بن باغ کے بھی ناچتا ہے مور ہمیں شاہکوٹ ہمیں لاہور وہی حالت ہوئی کہ انہوں نے اونٹوں کو ایسے جو دوڑایا اور برچھا ابو جہل نے اٹھایا ادھر اونٹ دوڑے ادھر برچھا لگا بی بی کا سینہ پھٹ گیا جسم کٹ گیا تو حصوں میں بٹ گیا خون کا پہلا فوارہ ہے یہ محمد عربی کے عشق کا نظارہ ہے لیکن کیا سمجھتے ہو اس دور کا تصور کیجئے اس دور کا تصور کیجئے پھر مزہ میلاد کا لیجئے
وہ وقت تصور کرو جب حضور کا نام لینا زمین کے سینے پہ سب سے بڑا جرم تھا. اس دور میں محبوب کو رب نے بولا نارو ڈھولا نارو ڈھولا. تو سوچتا ہے کہ تیرا نام لیوا کوئی نہیں, چند غریب ہے, چند مسکین ہیں, چند فقیر ہیں, جتنے امیر ہیں ہر ہاتھ میں تیر ہیں. اب سمجھ رہے میں کیا کہہ رہا ہوں؟ جتنے فقیر غلف کے اسیر ہیں لیکن جتنے امیر کبیر ہیں ہر ہاتھ میں خنجر اور تیر ہیں. لیکن مدنی رو نہیں, ہم علی کل شئن قدیر ہیں. تو آنسو نہ بہا, تو آنسو تب سوچو اور اب سوچو, جو رب نے وعدہ فرمایا ہے وہ اس شکل میں نبھایا ہے. تصور کرو وعدہ تب کا, مسئلہ محبت کا سب کا. یہ کرم ہے, یہ کرم ہے میرے رب کا. اب اللہ نے خود وعدہ فرمایا, وعدہ یہ کیا ولل آخرت خیر اللہ کا من الاولى. وعدہ یہ تھا ہر گھڑی محبوب کا ذکر کرتا بھی آ رہا ہے, کرواتا بھی آ رہا ہے. حالانکہ ایک جہان یہودی ہے, وَتَقْتُمُ الْحَقَّ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. قرآن کہتا ہے یہودی کوشش کر رہے ہیں کہ محمد عربی کا ذکر رک جائے, ذکر رسول کا رک جائے, لیکن رب کہتا ہے یہ ذکر رکنے کا نہیں, یہ ذکر گھٹنے کا نہیں. کیوں؟ فرمایا وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ. یہ ذمہ داری نہ علماء کی, نہ فضلاء کی, نہ مسلمان عام کی, نہ خاص کی, یہ ذمہ داری ہماری ہے اور پوری ہماری تیاری ہے. یار کی ذات بڑی پیاری ہے. تصور کرے نا, جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بچے فوت ہو گئے بیٹے, تو مولانا صدیق حسن خان بھوپالی اہل حدیث بزرگ ہیں, وہ کہتے ہیں کہ کفار نے کہا محمد ابتر ہو گئے. اور ابتر کا مطلب انہوں نے کیا لیا؟ کہا لا یبقی ذکرہ بعد موتہ, اب اس کا ذکر ختم, بس یہ چند سال کی بات ہے, ان کی آنکھیں بند ہوگی, ان کا نام لینے والا بھی کوئی نہ رہے گا. جب یہ تانا کافروں نے دیا, رب نے بولا نا انا آتینا کل کوثر, تو صاحب کوثر, یہ رہیں گے اب تر, تیرا ذکر ہوگا در در, گھر گھر, نگر نگر. سمجھ نہیں آئی؟ انہوں نے کافروں نے کہا ان کا ذکر ختم ہو جائے گا, رب نے کہا ذکر ختم تب ہوگا جب تک تیرا رب ہے, کیونکہ یہی ذکر کا اول سبب ہے. ہم ذاکر ہیں تیرے, تم محبوب ہو میرے, ہم تیرا ذکر آپ کریں گے, تیرا ذکر بڑھائیں گے, تیرے چرچے ہم خود کریں گے. اب محمد علی صابونی سعودی عرب کے مفسر, وہ کہتے ہیں کہ جن لوگوں نے یہ کہا تھا کہ محمد عربی کا ذکر ختم, نام ختم, لیکن محمد علی صابونی کہتے ہیں آج وہ مردے جو گڑے ہیں پتہ نہیں کہاں پڑے ہیں, کوئی نکال کے لائے ابو جہل کو, کوئی نکال کے لائے ابو لہب کو, کوئی نکال کے لائے قبروں سے عتبہ کو, شیبہ کو, اور یہ نظارہ دکھائے. تم کہتے تھے ذکر ختم ہو جائے گا, یہ لاہور نہیں, یہ کراچی نہیں, یہ پنڈی نہیں, یہ اسلام آباد نہیں, شاہکوٹ ہے. آپ نے غور نہیں فرمایا؟ اب کوئی بلائے انہیں
اسی لیے محمد علی صابونی کہتے ہیں سعودی عرب کے مفسر، وہ کہتا ہے ان ذکرہ خالد الى اخر الدهر مرفوع على المعاذن والمنابر، ہر دور میں حضور کے ذکر کا جھنڈا بلند رہے گا، میرے نبی کا نام ارجمند رہے گا، ہر امتی حضور کے ذکر کرنے پہ پابند رہے گا. وہ کیسے؟ فرمایا جو مؤذن ہیں ان سے اذانوں میں ذکر بلند کرواؤں گا، خطیبوں سے ممبروں پہ ذکر بلند کرواؤں گا، نعت خوانوں سے نعت کے ذریعے ذکر بلند کرواؤں گا، اور جو نعت کے ذریعے نہ کریں گے ان سے خطبے نکاح کے پڑھواؤں گا. نکاح کسی کا ہوگا، ذکر مصطفیٰ کا ہوگا. نکاح تیرا نکاح میرا مدنی ذکر ہوگا تیرا، اور تو اور آدم حوا کا جب ہم نکاح فرمائیں گے بیچ میں ذکر تیرا لائیں گے. اور نہیں فرمایا یہ اللہ کی کرنی ہے، آپ ہم سے کیوں ناراض ہیں؟ یہ اللہ کی کرنی ہے، یہ اللہ کی قضا ہے، یہ اللہ کی رضا ہے، جو ذکر مصطفیٰ ہے پیچھے سورت ودعہ ہے، اس کے پیچھے خود خدا ہے. آپ نے غور نہیں فرمایا اب بھئی نکاح میں ذکر حضور کا، نکاح میں ذکر حضور کا، جمعے کا خطبہ جو آیا، اٹھ کے حضرت خطیب نے جب خطبہ شروع فرمایا، جب کہا نشہد ان محمد عبدہ و رسولہ، اب فرشتے نے تک کے فرمایا ہن بول مولوی اللہ وسایا، اے ذکر کے دا آیا. نہیں سمجھ آیا؟ اور اگر کوئی اس میں بھی نظریں چرائے گا نماز میں تو آئے گا، آخر نماز میں تو پکڑ میں آئے گا، لالچ میں آئے گا. تو پرانا دور ہوندا سی جیڑی مجھ نہیں دیدی سی نا دودھ، تے بیبیاں دودھ کڈ دیاں سن، وہ پھر تھوڑا دیاں گھاس ساوا چک دیاں سن، تے او مجھاں نو کھوان دیاں سن، تے او مجھاں او دے وچ مست ہو جان دیاں سن، تے بیبیاں آرام نال دودھ. تے جیڑی مجھ اینج نہیں تے اینج، رب نے انہاں نو بھاڑا دیتا، آؤ ثواب نماز دا لے جاؤ. اتوں دیتی صدا تو بھی آ تو بھی آ، شیخ آ بٹ آ بٹا بٹا، وضو بنایا وضو بنایا، ستھرا ہو کے آیا، اللہ اکبر فرمایا. اجے رب نے کچھ نہیں فرمایا، سبحانک اللہ بھی فرمایا، الحمدللہ بھی فرمایا، اگو کل ہو اللہ بھی فرمایا، رکوع وچ بھی آیا، سبحان ربی العظیم بھی فرمایا، اجے پردہ نہیں چایا. اے جدو گھٹنے زمین تے رکھ کے آیا، جیڑا اٹھ اونج قابو نہ ہوئے تے جیڑے اٹھا لے ہونے نہ او بٹھا کے پھر گوڑے بٹھا، تے پہلے ایک بوری نہیں چکتا سی ہون چار رکھ دے دے، وہ دن ہون نس کے بھی کھا. ہون جدو نمازی نو رب نے گوڑے تروڑ کے بٹھایا، ہن ویکھ لیا نہ نسن جوگا نہ بھجن جوگا، ہن آکھیا ہن آکھیا پتہ ہے کتھے آ گیا ہے. جو فلسفہ نماز کے ماہر ہیں تھوڑے لوگ ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جوں ہی بندے نے اتحیات میں گھٹنا ٹکایا، رب نے پہلے اپنے حسن سے پردہ اٹھایا، فرمایا لے تو ساڑے ویڑھے آیا، اے نہ پہ آکھیں یار نے پردہ ہی نہیں چایا، تو بھاویں انا ہے اساں پردہ چک دیتا ہی، اے تو نہیں ویکھ رہا تیری دید دا قصور ہے، ورنہ رب تے بالکل حضور ہے، اگر تیرے دل وچ نور ہے لے کچھ سرور ہے
حضور جیڑے ویلے بندہ کسے دے سامنے جاندا ہے ڈونگا نہیں ہوندا او آکھدا ہے السلام میں حضرت صاحب دے حجرے شریف جاواں تے آپ اگو تشریف فرما ہون میں جا کے آرام نال کرسی تے بیٹھ جاواں گا نہیں میں آکھاں گا السلام علیکم التحیات یہ جو التحیات ہے یہ بندے کی رب سے ڈائریکٹ ملاقات ہے لکھ رکھ اس میں کسی کو اختلاف بس پڑھا لکھا ہونا چاہیے جاہل نہ ہو ہر صاحب علم کا اس پہ اتفاق ہے کہ یہ جو التحیات ہے یہ بندے اور رب کی ملاقات ہے اب بندہ جب التحیات میں پہنچا دیکھا کہ پردے اٹھے ہوئے بھی ہیں ان کی ادھر نظر بھی ہے بڑھ کے مقدر آدمہ سنگ در بھی ہے تیرے پاس سر بھی ہے اب یوں ہی بندہ بیٹھا التحیات میں جلوہ آیا سامنے حکم ملا پھٹ چونگا نہ بڑھ کہ التحیات للہ حالانکہ آکھنا چاہیے السلام علیکم لیکن آواز آئی مینو سلام نہ آخی کیونکہ دعا ہے تے میں دعاواں قبول کرن والا دعاواں مینو دعاواں دی لوڑ نہیں رب نو دعا دینی ناجائز ہے تے ربا ہن تو سامنے تے میں چپ بیٹھا رہاں نہیں التحیات بول سلوٹ کر کیا کر یہ سلوٹ ہے نا التحیات للہ او میرے آ سونے آ ربا بڑا اوکھا تو لبا ہن میں آ گیا تیری چوکٹ تے تیرے حریم قدس دے وچ تے میری جانی میری روحانی میری ہر قسم دی عاجزیاں عبادتاں التحیات للہ والصلوات و طیبات مولا تیرے کیتے لیکن جدو طیبات تے آیا رب نے یار دا پردہ چایا فرمایا انیا ذرا ایتھے وی تک اکھ رکھ او میرے کولو نہیں او وکھ لفظاں دا کھیل نہیں اے میں کتاباں وچوں پڑھ رہا حضرت امام عبد الوہاب شعرانی قطب زمانی آپ فرماتے ہیں جب نمازی چاہے وہ نمازی سنی ہے چاہے شیعہ ہے چاہے دیوبندی ہے چاہے وہابی ہے چاہے چکڑالی ہے چاہے کوئی بھی ہے دعوت تو سب کو ہے مرضی اپنی کوئی قبول کرے یا اب رب کے بارگاہ میں الطیبات کہا ادھر سے توجہ پھیری گئی کہ وہ طیبات تک آنے والے ذرا اکھ چوک ادے وی موک اینج جو نمازی نے سر چایا یار دے پہلو وچ یار نظر جو آیا بول پہ السلام علیکم ایوہ النبی و رحمت اللہ و برکات السلام علیکم ایوہ النبی و رحمت اللہ و برکات یہ کیا ہے حضرت امام شعرانی کہتے ہیں رب نے ہر نمازی کو شعور بخشا نور بخشا کہ ہر بندہ جب کہے التحیات للہ والصلوات والطیبات فٹ کہے السلام علیکم ایوہ النبی چاہے وہ پاکستان میں چاہے وہ رشیا میں چاہے انڈونیشیا میں چاہے کینیڈا میں چاہے شمالی امریکہ میں پوری کائنات میں جہاں بھی ہے جب بھی کہے الطیبات فٹ کہے السلام علیکم ایوہ النبی کیوں فرمایا انہ لا یفارق حضرت اللہ آبادا رب رسول کبھی جدا ہوتے ہی نہیں ہے اسی لیے کہتے ہیں خدا آنکھ
تن جگ درد ہے جدا آنکھاں تن دل مرد ہے خدا آنکھاں تن جگ درد ہے جدا آنکھاں تن دل مرد ہے صفا آنکھاں تن حق ترد ہے کرے ساں لک لکا کے تئیں کرے ساں لک لکا کے تئیں اب جب اتحیات پڑھی اور ہر نمازی ویسے شاکو دے کوئی ایک نمازی لبو تے صحیح جیڑا اینا پڑھدا ہوئے السلام علیکا ایوہ النبی کوئی نیلا کوئی پیلا کوئی سیتھا کوئی پتیلا کوئی رنگ رنگ کوئی ایک آدھا لبدا ہے کون یہ لب جاوے حضرت صاحب نو عرض کرنا میرے فکر بھی پہنچانا میری معلومات میں اضافہ ہوگا لیکن مجھے نہیں لگتا کہ کوئی دنیا میں ایسا ہو یہ نہ پڑھتا ہو اب سوال یہ ہے کہ وضو سے لے کر اتحیات تک نیت کر کے آئے تھے کہ نماز پڑھتا ہوں خالص واسطے اتھے اچانک سٹے رنگ مڑ گیا رنگ اڑ گیا سارا دعویٰ روڑ گیا حق آدھے السلام علیکہ ایوہ النبی اس کا سیدھا ترجمہ ہے یا نبی سلام علیک یا نبی سلام علیک ورحمت اللہ وبرکات انی لمی ملاقات واہ جی واہ ہن علماء بھی موجود نے نماز دے وچ کوئی ہزار کتب تے غوث بھی آ کے کھلو جاوے نا تے کسے غوث نو تک کے تسی آکھو جی جناب او چالی عبدال صاحب سلام علیکم نماز جاری مفتی صاحب آکھن کے نویں شروع کر یہ نماز واجب الاعادہ ہے اعادہ ہے عین دے اتے اتنا زور لانا ہے کہ اے عین ایویں نہیں نکل دی اے شاکوٹ دی برفی ایک ڈبہ لبے تو عین نکل دی سبحان اللہ آج صاحب وہ لوگ تو نہیں گئے برفی والے اچھا ماشاء اللہ کیا کہیں حضرت جہے ملک گیا تاری برفی کی بڑی تاریخ پہلے اسی آدھے ہوں سب حلوے نال آئن نکلتی ہے وہ سانو حلوا بھی بھول گئے پتا نہیں انہوں سمجھ آئی بھی ہے حضور کے نہیں سبحان اللہ میٹھی محفل ہے میٹھے میٹھے اسلامی بھائی ہیں میٹھی میٹھی محفل ہے اپنا احمد رضا میاں میں گیا ملتان ملتان سے آگے ہے شوج آباد وہاں وہ جو تھا نا میرا میزبان وہ ان پڑھ تھا کتا بالکل اس نے حلوہ پکایا اور پورا زور لگایا جب حلوہ لایا اس نے کھلایا تو میرے ساتھ جو حضرت خلیفہ تھا اس کو پسند آیا کیونکہ خلیفہ تھا اس خیل کا کالا باغی حلوے والا کا انہیں میں نے آخیا کالا باغ تے میاں والی دا حلوہ بھی اساں چکھے آئے پر ایدہ جواب نہیں میں سمجھ گیا کہ گنگیاں دے اشارے ہو دی اماں سمجھ لیں دے یہ خلیفیاں دے اشارے پیر نہ سمجھن تے پیر کا ہے میں آخیا پترا تو فکر نہ کر میں کوئی ہیلا کر اسی 15ویں صدی دے پیر ہاں اتنا تے کر ہی سکدے تے او جڑے ویلے او بھائی اللہ وسایا آیا تے میں انہوں تک کے آخیا بھائی اللہ وسایا تساں حلوا ڈاڈا ترے متاں دیکھیاں تساں حلوا ڈاڈا
مٹھا پکایا چس چس ڈاڈی آئیے وہ سمجھدار سا انہیں آخیا یہ تسا کھاؤ نال بھی دے سو کیونکہ اتو آواز نہیں آئی میں آخیا شاید انہوں نے سمجھ نہیں سبحان میں نے تقریر ہی بھول گئی ہاں فتویٰ یہ ہے کہ اگر نمازی نماز پڑھ رہا ہے کوئی بڑی سے بڑی ہستی آ جائے آپ ٹارگٹ کر کے متعین مشخص کر کے کہیں السلام علیکم حضرت صاحب نماز کی جان نکل گئی پوری کائنات کھڑی ہو تم کسی کو نماز میں سلام نہیں کہہ سکتے لیکن یہاں مدنی کے سلام کے بغیر نہیں رہ سکتے وہاں کہہ نہیں سکتے یہاں وہاں نماز کی جان نکل جائے گی یہاں سلام کہے جان آ جائے گی یہاں حضور کو ڈائریکٹ سلام کہے نماز میں جان پڑ جائے گی نماز کو پر لگ جائیں گے نماز اڑنا شروع کر دے گی اس سے پتا چلا ساری کائنات ایک پاسے کلی مدینے والے دی ذات محبوب سبھے رکھ ایک پاس ایک فریدی فقیر کہتا ہے محبوب سبھے رکھ ایک پاسے او نازک متوارا ایک پاسے سارے نبی تے مرسل ایک پاسے سڈا نبی پیارا ایک پاسے تلوار دو دستی ایک پاسے اندے ابرو دا اشارہ ایک پاسے اے نمکی رخ سارا ایک پاسے قرآن دا پارا ایک پاسے سارے نبی تے مرسل ایک پاسے میرا نبی پیارا التحیات اور السلام علیکم ایہا النبی و رحمت اللہ و برکات جی یہ کس نے انتظام فرمایا اوکھے سوکھے ہم نے التحیات کو مکایا آڈر اتو پھر آیا کیونکہ نماز ہن مکن لگیے تے ساری چس تل وچ ہوندی اے کمبخت تو نے پی جو نہیں کیا خبر ان کو چھلکتے ہوئے پیمانوں کی بھیک بھی جن کو میسر نہیں میں خانوں اسی مجاز بھی آپ سمجھتے ہیں شربت دینار حاجی صاحب نے بنایا تے چمچہ ہلایا لیکن اکثر مٹھا تھلے آیا اتوں منہ لایا تے حاجی اور فرمایا کہ مزہ نہیں آیا انہاں کیا سرکار مٹھا تلے چ رہ گئے اگر اے بھی سمجھ نہیں آئی تے اے انجمن جیڑی ساڈی اے شاہکوٹ والی انہاں دیگ زردے دی پکائی تے وچ انہاں نے کاجو بھی پایا وچ انہاں نے کشمش بھی پایا بادام بھی پایا پشتہ بھی پایا چلغوزہ بھی پایا دیسی گھی بھی پایا انہاں زردہ بڑا بنایا پر او سارا کھاتا تل وچ آیا اتو والا کھاتا لوکاں نوں ورتایا آخر وچ بہ کے انجمن لانے نے آپ کرم فرمایا تانوں سمجھ نہیں آیا اللہ کرے تانوں سمجھ ہی نہ آئی
سرکار میں مثال دیتی ہے، سارا مزہ اینڈ تے ہوندا ہے، حدیث پاک بھی سن لو، انما الاعمال بالخواتین، اعمال کا دار و مدار انجام پہ ہے، ساری زندگی ماتھا رگڑتا رہا، آخری لمحے کفر ہو گیا اجڑ گیا، ساری زندگی پڑا رہا نالیوں کے اوپر، آخری وقت پڑھا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، رحمت کے قلعے میں اتر گیا، اصل چس کتھے ہوئی؟ ہن ذرا سر کی جنہاں نو سمجھ آوے، کیا ساقی کیا تھی پیا، کیا تھی پیا ساقی، تل تل مل ہے سکو نا سنوا اساں پیوے، یہ ترجمہ کراں یا ایویں ٹھیک؟ یہ ترجمہ کیتا تے خرچہ ڈبل ہو جائے، منظور ہے؟ سبحان اللہ، ٹھیک ہے، کیا تھی پیا ساقی، تل مل ہے سکو نا سنوا اساں پیوے، تو سب جھوٹے جھوٹے جام رلا تے جا ایک جام بنا اساں، سب جھوٹے جام بنا تے جا ایک جام بنا اساں پیوے، سو پیا تل دی تلخی تو سکو نا دروا اساں، پیا تل دی تلخی تو سکو نا دروا اساں پیوے، سو کیوں تیرے ہتھے نال عقیدت ہے بھاوے زہر پلا اساں پیوے، تیرے ہتھے نال عقیدت ہے، تیرے ہتھے نال عقیدت ہے، تیرے ہتھے نال عقیدت ہے، تیرے ہتھے نال عقیدت ہے بھاوے زہر پلا اساں، میں نے کہا ہر چیز کا لطف مزہ اینڈ پہ ہے، جب نماز کا انجام آیا، اب جاگنا، نماز کا جب انجام آیا اینڈ پہ مدنی کا سلام آیا، لیکن ابھی ہوش میں نہیں آیا، آگے حکم آیا کہ اجل ختم نہ کریں، حالانکہ اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ التحیات ختم ہو گئی اور اصولی طور پہ نماز ختم ہو گئی، فرائض موک گئے، آواز آئی نہیں، اجید رہ گئی ایک گالے او دے وچ یار دیالے، توں تے سوچ رہا سے کہ نبی غیرے، فرمایا اے ظالماں تن کس چیز دا ویرے، اگر ہوندا میرا غیرے تے میری صلاتے او دی ہوندی پئی باتے، تو آدھے وکھری او دی ذاتے، کیوں جی تیری صلاتے، ہن فٹ پڑیا اللہم صلی علی، اے نماز پئی مک دی ہے، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، رب بھی تک رہا ہے اوے کردا کی پیا، آیا میری نماز پڑھن سے تے جھولی اڈ دتی میرے اگے، رب یار دیاں گلاں سنا، لکھ رکھو قسم ہے خدا کی، بخاری سے لے کر چھوٹی کتاب تک آؤ، یہ جو تم کہتے اللہم صلی، اس کا معنی کیا ہے؟ امام سخاوی نے لکھا، کہتے ہیں اس کا مفہوم یہ ہے، اللہم عظم محمدن، اللہم عظم محمدن بے اعلائے ذکر ہی فی دنیا، او ربا یار دا ذکر اور اچا رکھ،
اے درود دا مفہوم ہے امام بخاری بخاری شریف میں لائے کہتے ہیں صلات کا معنی کیا ہے جو رب صلات پڑھتا ہے فرمایا ثناؤہ علیہ عند الملائکۃ و تعظیمہ صلات درود کا مطلب یہ ہے اللہ فرشتوں کی بزم سجاتا ہے خود ان کے سامنے کرم فرماتا ہے یار کی صفت و ثنا فرماتا ہے اور فرشتہ آگے جھولیاں اٹھاتا ہے وہ کہتے ہیں ربا کچھ ہور تو مور دو چیزیں اکٹھی ہو گئیں صلات جو اللہ پڑھتا ہے وہ حضور کی صفت و ثنا ہے آگے فرشتے جھولیاں پھیلا دیتے ہیں اور یہ فرشتوں کا درود ہے اب ذرا بڑے غور سے میری بات سننا باقی تقریر بھول جانا یہ نہ بھولنا جو اب کہنے لگا قرآن میں ہے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی اب آیت کی طرف میں نہیں جا رہا مفہوم اس کا دے رہا ہوں کہ اللہ درود پڑھتا ہے فرشتے پڑھتے ہیں اب سوال یہ ہے کہ فرشتے کتنے ہیں کتنے پڑھتے ہیں ہزار لاکھ کروڑ ارب خرب نہ بولا میرا رب فرمایا یہ نص قرآنی ہے سارے پڑھتے ہیں کیا؟ سارے پڑھتے ہیں اب ہیں کتنے لکھ رکھو شاہ کوٹ والو 99% کائنات میں فرشتے ہیں لکھ رکھو 99% 99% شاہ کوٹ کی آخان گے تو پھر رو تسی لکھ کے آئے ہوئے کہ چوبتے سو سو فرشتے کتنے ہیں کائنات میں اللہ سلامت رکھے 99% فرشتے سارے جھولیاں اٹھا کر ذکر مصطفیٰ نورانی ہونٹوں پہ سجا کر رب کے جلووں سے آنکھیں ملا کر 99% فرشتے ہما وقت نہ کوئی چھٹی نہ جمعہ نہ ہفتہ نہ اعتبار مسلسل ذکر یار نہیں سمجھے سرکار تساں تے مثال دے بعد 10 بڑی آئی چاس تے بس تسی آکھو ساڈی اوقات انی ہے اوقات انی ہے تو چلو کوئی نہ صحیح اسا منایا تے ہے اسا نیرے نمک مرداری تا نہیں کیتی اسا نمک حلالی کیتی ہے اگر ہوتے نمک مردار نہ کرتے نبی کا ذکر کا نہیں سمجھی میری سرکار 99% فرشتے نبی پر پڑھتے نہ کہیں پڑھتے رہے ہیں پڑھ رہے ہیں پڑھتے رہیں گے جب سے یار سامنے آیا ہے تب سے شروع فرمایا ہے بیچ میں وقفہ نہیں آیا ہے اب سوال یہ ہے 99% یہ تو ہو گیا طے باقی جہان 18,000 جہان یہ جہاں کے حیدہ ہزار ہے جسے دیکھو اس کا ہزار ہے یہ 18,000 جہان زمین آسمان عرش کرسی لوح قلم حور قصور ولدان غلمان سارے پڑھ رہے ہیں باقی بچ گئے 0% انسان ان میں بھی کچھ خوش قسمت مسلمان منگے جے مدنی جان نہیں سمجھے ہو وہ جو 0 میرا تے ریاضی کمزور ہے
زیرو تو بھی تھلے کم ہو گیا. یہ باقی بچ وہ چرند بھی نکل گئے, پرندے بھی نکل گئے, درندے بھی نکل گئے, اسمانی زمینی آبی بادی خاکی افلاکی سارے نکل گئے, باقی بچے انسان ان میں نکل آئے کچھ مسلمان. مسلمانوں میں ایک خوش قسمت طبقہ ہے, جب بھی یار کا نام آتا ہے لب پہ درود و سلام آتا ہے, اور جس کا کھاتا ہے اس کے گن گاتا ہے. زمانے میں یہ قاعدہ ہے, جس کا کھانا اسی کا گانا, جس کا کھانا اسی کا گانا, ان کا صدقہ کھا رہے ہیں انہی کے گیت گا رہے ہیں, انہی کے گیت گا رہے ہیں. ہم نبی کا جشن میلاد منا رہے ہیں, نبی کا ذکر کیے جا رہے ہیں, بلکہ دم میں جب تک دم ہے خاک ہو جائیں عدو جل کر مگر ہم تو رضا. دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا سناتے جائیں گے. ویسے میرے کو پوچھو اے 99 بھی مکر جاوڑ نا پر وال جنا نہیں پینا. بالکل فولاد اے 99% بھی اے ساری طرح مکر جاوڑ پھر جاوڑ پھر ہی مار جاوڑ اسا نہیں پڑھنا. اے ذرا جیاں وال جنہ بھی فرق کی آخو کیوں میں آخاں گا رب دا ان اللہ رب آخیا جدو میں پڑھنا تے میرے ہوندیا نہ جبریل دی لوڑے نہ مکائیل دی لوڑے نہ اسرافیل دی لوڑے, اے ساڈے ہوندیا کیڑی تھوڑے. اے تا اساں کرم کیتا ہے فرشتیاں تے انہاں نوں یار دے ناں نال دتا جوڑے, ورنہ ساڈے ہوندیا کیڑی لوڑے. یہ قرآن یہ خبر دی ہے قرآن نے, پہلی خبر یہ ہے جن لوگوں نے قرآن کو گہرائی سے پڑھا ہے یہ خبر ہے. اللہ نے پہلے خبر دی کہ اللہ خود اور کہا ان اللہ بے شک نو ڈاؤٹ ان خود اللہ. یہ اپنا نام پہلے کیوں دے انہیں آخیا انہیں دیتی ہے خبر. یہ خبر کیوں دیتی تھی خبر کیوں دیتی انہیں آخیا یہ توانو دسیا ہے خبر توانو دیتی ہے کہ جدو میرے ورگا پڑھ رہا ہے جدو میرے جئی ہستی پڑھ رہی ہے تو بندے دا پتر بن سوچتے سہی. یہ ہے کنی وڈی ذات جہدے اتنے رب پڑھتا پیا ہے سلات. اس واسطے یہ فرشتیاں بھی خواہش سی کہ ربا سانو بھی رلال ہے, تے پھر انہاں اے نہیں کیتا کہ انہاں ڈائریکٹ پڑھنا شروع کر دیتا ہے. انہاں دے صلات کی بنی فرمایا جدوں اللہ حضور دی صفت و ثنا امام بخاری صفت و ثنا فرماتا ہے فرشتے اس صفت و ثنا میں زیادتی کی التجا کرتے ہیں. اللہ فرماندا ہے میرا یار انج دا میرا یار انج دا انج دا انج دا اے وے تے جدوں فرشتیاں نوں آندا نا وجد
آدن رابا کچھ ہور کچھ ہور کچھ ہور صفت سنا رب کا درود التجا فرشتوں کا درود جدوں دوویں رل گئے تو ہے کیڑے باغ دی مولی چوک کے لے جا اپنے مدرسے لے جا اپنے درس لے جا اپنی جماعتاں نہ پڑھ تو درود اللہ نے خبر اس لیے دی فرمایا میں کلا تھوڑا ہوں یہ ذکر کا اہتمام پھر پیچھے پلٹے پیچھے پلٹے کافروں نے کہا تھا لا یبقا ذکرہ بعد موت ہی ایک کافر نے کہا تھا اذا مات انقطع ذکرہ یہ عاص بن وائل نے کہا جب محمد عربی دنیا سے جائیں گے اولاد ہے کوئی نہیں ذکر کون کرے گا حضور کے دل پہ چوٹ لگی رب نے کہا سن رحمت للعالمین تو ہے ابو المومنین ابو المومنین یہ میرے نبی کا صفاتی نام ہے ابو المومنین فرمایا جو کلمہ پڑھے گا وہ عورت ہے وہ مرد ہے وہ تیری اولاد ہوگی جہاں بھی آباد ہوگی یہ تیری اولاد یہ کوئی بٹ کوئی راجہ کوئی خواجہ کوئی عالم کوئی فاضل کوئی پیر کوئی فقیر کوئی کالے رنگ والا کوئی گورے رنگ والا جو بھی ہے عرب عجم مشرق مغرب جہاں تک دنیا آباد یہ ہے ساری تیری اولاد اور تیری اولاد کرے گی تجھے یاد سیدھا کہوں کرے گی محفل میلاد زندہ باد مجھے یہ بتائیں کوئی میرے پیو دا ذکر نہ سلیقے نہ لوے مینوں غصہ آئے گا یا پیار پیار آئے گا کیونکہ میرا پیو ہے اور پھر محمد عربی ورگا پیو النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم و ازواجہ امہاتہم پھر یہ قرات بھی تو ہے کہ جس نبی کی بیویاں تمہاری مائیں ہیں تو وہ نبی باپ ہے تو رب نے تسلی دی فرمایا روے تو وہ جس کی اولاد نہ ہو یہ جتنے ہیں یہ وڈیرے ہیں چکھیرے ہیں سارے تیرے ہیں سارے تیرے ہیں اور مجھے خوشی ہوتی ہے جب کوئی کہتا ہے نا ہم نہیں کریں گے محفل میلاد مصطفیٰ ہم سیرت النبی منائیں گے میں خوش ہو کے کہتا ہوں میرے کو بھی 10 روپے لے جا او کی چکر ہے میں آکھیا او زلیخا نو پیار سی یوسف نال نالے پیسے دیندی سی نالے ذکر سندی سی نہیں تینوں سمجھ آئی اے ظالم دے پترا جے پیار ہو جائے تے بھاویں جان بھی لگ دیئے پر تینوں ہویا جو نہیں پتہ نہیں اشارہ ادھی رات نوں آندا تے گھٹی ہے سمجھ پتہ تینوں آ گیا وہ 80 صندوق موتیوں جواہرات کے لٹا بیٹھی سارے محل بکوا بیٹھی او کہاں کی ملکہ تھی ذکر سنتے سنتے 500 دیتے دیتے چوک پہ آ بیٹھ لوٹ پوٹ کے آ گئی فٹ پاتھ پہ پھر اسے دانشور سمجھانے آئے سیانے سمجھانے آئے او پگلی لٹی گئی ہیں ماری گئی ہیں انہیں کہ او کی
انہیں آکھا اے مکار لوگ دغا باد لوگ تینو جھوٹے کسے یوسف دے سنا دے نے کسے سنا سنا کے تینو لٹی جانتے نے او اگو بی بی ہس پئی انہیں آکھے تے مینوں پہلے دا پتہ ہے اے تے مینوں انہاں کی جان بوجھ کے پئی لٹی دی ہے انہیں آکھیا اے گلاں نہ کرو اے دسو اے لٹیرے جڑے مینوں لٹ دے پئے نے تے لٹ گئے نے کیدا نام لے کے پہ لٹ دے آئے آئے لٹ کے بھی خوش ہوں لٹ کے بھی خوش ہوں کہ اشکوں سے بھرا ہے دامن دیکھو غارت گرے جان یہ بھی خزانے میرے بلکہ مفت خرید کرے کوئی سانو تے نام لوے سجنا دا مفت خرید کرے کوئی سانو تے نام لوے آئے آئے سنیو مبارک ہو اے مسلمانو مبارک ہو مبارک ہو اللہ پاک اگر ذکر نہ کرنے دیتا یار کا پانی نہ بھرنے دیتا کیونکہ اس نے بول دیا ہے ورفانا اللہ کا ذکر رکھ ولل آخرت خیر اللہ کا من الاولا انا اعطینا کل کوثر فصل لربک وانہر ان شان اکا ول ابتر تیرا ذکر گھر گھر تیرا ذکر در در تیرا ذکر نگر نگر بلکہ جناب ابو طالب اپنے پیارے بھتیجے کو سامنے بٹھاتے تھے اور پھر آپ کے ترانے چاچا جی گاتے تھے کہتے تھے زمل الہو اسم النبی ما اسم ہی ایتا مطلب اے ہویا رسول دی تعریف واسطے رشتہ ہونا ضروری ہے جنہ دا نبی نال رشتہ ہے جیوں دے نے جتھے نے او گاون گاندے نے او ذکر نبی دا پے فرماندے نے تے ادے نے زمل الہ عربی ہے زمل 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 الہو اسم النبی ما اسم ہی اذا قال فی الخمس المعزن اشہدو علی سیندہ ابا آکھ دے آدھے نے زمل الہو اسم النبی ما اسم ہی خود رب نے کرم فرمایا ہے اپنے نام دے نال محمد سیندہ نام ملایا ہے جدوں بھی مؤذن مینارے تے آیا ہے پہلے اشہد اللہ الہ الا اللہ فرمایا حق اذان دے وچ جو اشہد ان محمد الرسول اللہ آیا ہے اے رب نے آپ کرم فرمایا ہے اذان وچ وی یار نو جدا نہیں فرمایا تینو تے مینو سبق پڑھایا کچھ لوگاں نو سمجھ نہ آیا انہاں ایویں شور مچایا لیکن چاچا جی آدے نے اگلی گل ہو رہے ادے وچ چس چوکھیے او کی آدے نے شک لہو من اسم ہی لے یو جلہو فضل عرش محمود وہذا محمد سنو شاہ کوٹ والو جناب ابو طالب کہتے شک لہو من اسم ہی اے جیڑا نام محمد اے اے دا اوریجن کیے اے دا مصدر کیے اے بنیا کتھوے او چاچا جی آدے نے شک لہو من اس میں ہی رب نے اپنے نام دا کلیجہ چیر کے شک آہ
اوہی بندہ پیا نات پڑھ دائے جیڑا میرے مدنی نو ایمیں سوانا پھر سینے نال لانا پھر فرمانا اکنا یا محمد انکا لمبارکن اے برکتا والے ابھتری جیا یہ ساری کتابوں میں ہے کانا یحبہو حبن شدیدہ حارس پرے ہو بھائے علی پرے ہو پرے ہو میرا محمد نیڑے آ انکا لمبارکن روٹی دا ویلا آیا چاچی چاچے دوواں نے پروگرام بنایا اساں پتراں نوں کھان نہیں دینا کسے نوں نیڑے آن نہیں دینا روٹی نوں ہتھ لان نہیں دینا جدوں تک محمد مبارک آونا نہیں اساں کسے نے کھانا کھانا نہیں اے تو تے 15ویں صدی دی پیداوار نہ آنکھ نہ منہ نہ نک اوے جنہاں نے جایا اے جنہاں دے گھر آیا اے انہاں نے فرمایا اے شکلہو من اس میں ہی رب نے اپنے ناں دے کلیجے نو چیر کے بچو محمد عربی دا ناں کڈیا آئی اے عربی لوگ جدو بول دینے دلیل نال بول دینے پہلے دعویٰ کیتا میرے نبی دے چاچے نے اگو دلیل دیتی انہاں لوکاں پوچھیا کہ تیرے بھتریجے دا جڑا نا ہے تو آدھائیں رب دے نا دے پچھو سینے بھی تو نکلے اوکے جی انہیں آکھیا اور بولے لوگو عربی ہو فضل عرش محمود جڑا عرشاں والا خدا ہے او دا نائے محمود تے بچو وانو کٹ کے میم لا چھٹی سے بن گیا محمد نہیں سمجھ آئی اے جیڑا محمود محمد او دے وچ موجود اے جیڑا محمود او دے وچ محمد موجود ہے مزے دی گل اے وے جیڑا مانا محمود دا اوئی محمد دا انہیں آکھیا لوگ تیریاں بھی گلاں کرنگے میریاں بھی کرنگے او کنج انہیں آکھیا مکرونم بے ذکر اللہ تیرا ذکر اپنے نا دے نال ملا مانگا بلکہ کمال ہو گیا اللہ نے اپنا نام یہ پنجابی نہیں اردو میں رب نے اپنا نام محمود رکھا اور یار کا مقام محمود بنایا تانو سمجھ نہیں آیا رب کا نام محمود ہے مدینے والے کا مقام محمود ہے آہ اس کا نام محمود ہے اس کا مقام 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 آدھے نے کھڑے ہونا لیا ہائے ہائے اعلی حضرت عظیم الفرقت کہتے ہیں ایک مقام پہ کہتے ہیں قیامت تک اس معدل اس کنجل کی تشریح کرتا رہوں جند مک جائے گی کائنات ختم ہو جائے گی لیکن مقام مصطفیٰ کی کنہے کا پتہ نہیں چلے گا جی رب کا نام حضور کا مقام محمود ایک ہی میں انجیل برنباس عیسائیوں کی کتاب کھولو جب قیامت کا دن آئے گا میرا مدنی سب سے پہلے جلوہ اب حدیث بھی ملا لیں انجیل اور حدیث
اللہ تعالیٰ جبریل علیہ السلام کو اٹھائے گا، پھر میکائیل کو، پھر اسرافیل کو، تینوں کو اٹھائے گا، تینوں براق جنت سے لیں گے، پوشاک جنت سے لیں گے، آرڈر ملے گا سب سے پہلے جاؤ مدینے، جب مدینے آئیں گے اور حضور فرماتے ہیں انا اول من تنشق عنہ الارض، میں پہلی ہستی جس کے لیے زمین کھلے گی، انجیل کہتی ہے کہ محمد عربی جب قبر سے باہر آئیں گے 1000 سورج دی روشنی روشنی تھلے تھلے تے محمد دا مکھڑا بلے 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 چاروں فرشتے کونوں میں کھڑے ہو جائیں گے حضور کرسی پہ براجمان، پھر اللہ تمام فرشتوں کو صدا دے گا، شہد کی مکھیوں کی طرح فرشتے آئیں گے اور چاروں طرف حضور کو گھیر لیں گے، پھر اللہ نبیوں کو بلائے گا، سارے نبی آئیں گے 1,24,000 یا زیادہ یا کم، آج ایک ایک نبی آئے گا، حضور کے ہاتھوں کے بوسے لیتا جائے گا، جب سارے ارد گرد ایک جملہ سارے کہتے رہیں گے ہمیں اپنی پناہ میں لے لے، ہمیں اپنی پناہ میں لے لے، پھر اہل ایمان آئیں گے، پھر ساری مخلوق جب سرکار دو عالم دیکھیں گے رب کا جلال، حضور عرض کریں گے تمام نبیوں کو فرمائیں گے آؤ رب جلال میں ہے، میرے ساتھ چلو تاکہ رب کو منائیں، حضرت عیسیٰ کہتے ہیں مجھے زندگانی کی قسم نہ آدم جائیں گے نہ میں جاؤں گا، ہم اللہ کے جلال سے ڈر جائیں گے، محمد عربی اکیلے چل پڑے گا، جب اکیلے جائیں گے انجیل برنباس تو اللہ کے حریم قدس میں پہنچیں گے، اللہ اپنی شان کے مطابق بے مثلی کے ساتھ در رحمت کھولے گا اور دیکھ کے مدنی کو بولے گا، فرمایا جیسے پچھڑے یار یاروں کو ملتے ہیں ایسے اللہ حضور کا استقبال فرمائے گا اور کہے گا کیسے آئے ہو، حضور عرض کرتے ہیں کہ میں اللہ کی حمد و ثنا بیان کروں اور پھر میں کہوں گا تیرا وعدہ تھا کہ اس پوری کائنات کو میں تیری محبت میں بنا رہا ہوں، یہ بات مجھے یاد ہے اور سچی تھی، آج میری محبت میں ان کو بخش، میری محبت میں ان کو بخش دے، حضرت عیسیٰ کہتے ہیں کہ اللہ فرمائے گا ایک گل میں کیتی سی، ایک گل میں، حضور عرض کرن گے جی مولا تو کیتی سی، اللہ فرمائے گا کوئی گواہ ہے سی، کوئی، حضور عرض کریں گے جی مولا گواہ ہیں اس بات کے، کہا کون، حضور عرض کریں گے حضرت ابراہیم موسیٰ عیسیٰ یہ سارے گواہ ہیں، اللہ فرمائے گا ہنے بلا لینے، صدا آئے گی خلیل اللہ روح اللہ کلیم اللہ آ جاؤ، ڈرتے ڈرتے کہاں پہنچیں گے، اللہ پوچھے گا حضرت آدم بھی، آدم اساں سرکار نال ارادہ کیتا سی، یہ کوئی ساڈا انہاں نال ہویا سی، حضرت آدم کہیں گے مولا ناراض نہ ہونا گل کہندی، حضرت ابراہیم کو رب تکے گا ابراہیم توں دس ساڈا کوئی محبت دا کوئی وعدہ وعید ہویا سی، خلیل اللہ کہیں گے مولا جو صحیفہ تم نے مجھ پہ نازل فرمایا اس میں تو یہی آیا کہ تو نے ان سے وعدہ فرمایا، موسیٰ علیہ السلام انہاں آکھیا ربا ڈر وی لگدا ہے لیکن گل انج ہی ہے جی پہلے آکھ گئے نے، عیسیٰ توں انہاں آکھیا ربا او کتاباں وچ وی پایا اساں لوکاں نوں وی سنایا ہن تیری مرضی
تے رب مسکراوے گا جدو مسکراوے گا تے محبوب نو تک کے آکھے گا دل نو نہ لانی اساں گوائیاں مانگ لئیاں کتے محسوس نہ کری ہائے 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 محسوس نہ کری اساں گوائیاں اس واسطے نہیں منگیاں کہ سانو تیرے تے اعتبار نہیں سی اعتبار سی پر اساں انہاں نو ہی دسنا چاہندے ساں تے آن والیاں نو وی دسنا چاہندے ساں کہ تیرے تے ساڈے تعلقات دی نوعیت کی ہے ہن ہو گیا کم سکھالا جے ہن ہو گیا کم سکھالا جے او آ گیا کملی والا جے او آ گیا کملی والا جے سالی میں انجی بھول گیا جنگلیاں تواڑیاں وچ بھول گیا اج تو حضرت صاحب نے کرم فرمایا آپ نے یاد فرمایا تو کتھے آیا میں آخیا میں شہر دے وچ آیا تے آپ نے ایک عزیز نو بھجوایا تے انہیں اس سڑک تے لایا اجے اودے تے نہیں پیا ٹھیکے داراں دسایا سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ انہاں نگراناں نو سلامت رکھے جلدی تشریف لے جان انہاں دے پچھلے بھی اللہ کرے وہ بھی جان تے اکٹھے جان تے اکے پاسے جان سہولت کار بھی نال ہی جان سبحان اللہ سبحان اللہ تھوڑے دلوں دعاواں پہ نکل جائیں بلکہ بد دعاواں پہ نکل یہ جڑا پٹراؤ لالا ہی نہ کرم فرمایا اتو گیس والا اتو ہور چولہے والا کم پایا اتو بم نہ بجلی والا الگ ات قوم نو پھڑکایا ہوں بھی اسی پوچھتے ودیا بندہ کتوں آ سبحان کیا کیا تحفے ہمارے نصیب میں وہ جس طرح سڑک دے اتنے بھولیا تقریر بھی انجی بھول گئی وہ جڑی محضور یاد کر کے آیا وہ تے گئی سی بھول گئی پھر میں نمی تقریر بھولا سبحان میں اس کو وائنڈ اپ کر رہا ہوں کیونکہ بہت بہت کھل گئی آہا جب اللہ تعالیٰ کو حضور اللہ فرمائے گا نا محسوس نہ کریں تے تسی بھی محسوس نہ کرنا ایک پیار دیاں گلاں محبوب محسوس نہ کرنا ہم نے گواہ اس لیے لیے ہیں پتہ تا لگے نا تیرے تے ساڈے تعلقات کی نے تے پھر اللہ فرمائے گا لے ہن کٹ ہن حدیث آپ بخاری وچ آ جاؤ حضور علیہ السلام عرض کرن گے ہن معافی دے نا اللہ فرمائے گا جا انطلق آپے جا آپے جا رب کی کرن فرمایا جا جنہ دے دل وچ گندم دے دانے جنہ ایمان او تیرے حسن دے اتے قربان ہن انجیل تو نکل کے حدیث وچ آ گئے ہاں جا حضور فرماندے میں جاواں گا اخرے جو من النار جنہ دے دل وچ گندم دے دانے جنہ ایمان میں سارے ہی کڈ کے اخرے جو ہم میں کڈاں گا ہن تسی تھوڑا جا غور فرمانا رب نے آکھیا جنہ دے دل وچ شعیرہ دانے جنہ ایمان او لے جا ہن اگر حضور دانے تو زیادے والے نو کڈن ہو نہیں سکدا نہ گھٹ نہ ود تے جیڑے گئے نے دوزخ وچ دوزخ کوئی ریونٹ جنی ہے مثال دیتا ہوں تے لاہور دے نال ایک چھوٹا جا شہر ہے دوزخ دا پتہ کوئی نہیں کنی ہے تے رب نبی نو آکھیا جنہ دے وچ انہا ایمان ہے اے دا مطلب ہے نبی نو ساریاں دا پتہ ہے کہ کے دے وچ کنا نہیں سمجھے اے اج تے مولوی آدن اے نہیں تے اے نہیں اتھے تے دن پیو ہی منے گا
رب نے شرط لائیے جنہ دے دل وچ پہلے گندم گندم دے دانے جنہ حضور فرماندے نے میں جاواں گا جنہ جنہ دے دل وچ اننا انہاں نو کٹ کے تے پھر ادخلو گل جنہ اے نہیں کٹ کے آکھاں گا نہیں سمجھ رہا اے حضور جدو میں آیا میں بندہ لین آیا جدو میں جانا ہے انہیں مینو آخنا ہے یہ تین صراط المستقیم وہ بلکہ آخ رہا سی کہ حضرت صاحب تسی جدو آئے ہو تسی ذرا رانگ ہو گئے ہو سیدھا رستہ ایدہ مطلب ہے کٹ دے لے آؤں دے نے پر جدو بھیجنا ہوں دے آدھے نے اے بالکل سیدھا ہی جا پر صدقے تیرے مدنی میرے کٹن گے پھر لے کے جنت جان گے پھر جنت وچ پہنچان گے پھر واپس آن گے اے ہن اینا کم ہو گیا نہیں حضور فرماتے ہیں میں تو جی واری سجدے وچ پھر سجدے میں جاؤں گا رب کہے گا عرفا راسک سر چوک ساڈے نال موک کی کری جاندے ہو تے جدوں سر چکاں گا وہ آکھے گا ہون جے دے سینے وچ رائی دے دانے جنہ ایمان او بھی تیرے مکھ تو قربان ساڈا اے دے اُتے ایمان جیڑا نہ منے پکا بے ایمان ساڈا اس میلاد چوک وچ کھلا اعلان ہن جے دے دل وچ رائی جنہ ایمان اللہ فرمائے گا ان تلک جائیے اور نکالیے اب حضور ہر دل میں جھانکیں گے کس کس دل میں کتنا کتنا اتنا اتنا آئے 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 اوے بے خبریا اجے وی نبی نو بے خبر سمجھ دیں اس دن ویکھاں گا میں آکڑ تے مغروری تیری جس دن پاک محمد آکھیا رب اے نئی امت میری مک جانیے میری تیری اور حضور فرماتے رائی جنہ پھر حضور ہن بس فرمایا بس کیویں سانو ہر جائی سمجھی آئی ہر جائی سمجھی آئی اجے پیچھے کھلوتے نے تریجا سجدہ تریجے سجدے رب آکھے گا سونے آنا کر سر چک کل بول ایک لکھ دے دی دو لکھ دے سا ایک واری چا بول بشفا تو شفا لب کھولتے سہی مدنی بولتے سہی جے تیرے بولن تے میں زنار نہ توڑا رب نہ آکھی صحیح حدیث فرمایا جنہاں دے اُتے جہنمی دی مہر لگ چکی ہوئے گی جدوں بولاں گا مہراں ٹٹن گیاں جنہاں دے اُتے جہنم واجب ہونی ہے اسی بولاں گے زنجیراں کھولاں گے تریجا سجدہ رب آکھے گا رہ گئے نہیں میں ہاں رہ گئے انہیں آکھے ادنا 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 مثقال ذرہ جے دے دل وچ رائی تو بھی اتنا اس تو بھی اتنا اس تو بھی اتنا ہن تسی دسو کتنا اے رائی جڑی ہوندی ہے چھٹاکی دی تے ہوندی ہے نا انشاءاللہ سانگلا ہل جاؤ مطلب تو پتہ تے لگے رائی ہوندی کنی رائی کنی ہوندی ہے سرکار خس خاص سے بھی بری ہن رب آتا ہے ادنا ادنا ترے باری ادنا
رائی تو بھی گھٹ اس تو بھی گھٹ اس تو بھی گھٹ آئے آئے کلیجے گئے بھی پھٹ اوے جا سنیا ڈٹ محبوبا لے جا اتنا بھی ہے جے دے پاسے رہو بھی لے جا تے لے جاواں گا تے ہن بس اینے وی نکمے نہیں جنہاں دا ایمان رائی تو وی تھلے تھلے تو وی تھلے تھلے تو وی تھلے او وی گئے تے ہن اس تو گھٹ کے دا ہونا ہے حضور آ دین میں پھر سجدے تے رب تک کے آکھے گا واہ واہ ایک اہل حدیث عالم ہے نام ہے مولانا صدیق حسن خان بھوپالی اہل حدیث او آکھ دینے اے تماشا کیے کائنات ساری او قیامت وچ پھسی کھلو دیئے او دیتے او دی گالی نہیں پئی مک دی او انو تکی جاندہ ہے او انو تکی جاندہ ہے تے سڑن آلے سڑدے پہنے مرن آلے مردے پہنے اے جڑے ایتھے پہ سڑدے نے اے روز روز ملا انیاں جھنڈیاں اے تو ایتھے پیا سڑدا ہے اوتھے تے مر جانے آ مر جانا ہی اوتھے آدے نے مولانا صدیق حسن خان بھوپالی او آدے نے جڑیاں حدیثاں سامنے نے لگدا ہے کہ آ روز روز اوس مقام مقام اوس جاہ جاہ اوس جاہ جاہ اوس سخن سخن اوس اور او مہمان اوس پتی کر تو پھیلی اند لگدا اے رب نے 50,000 سال دا جڑا دن بنایا اے یار نو چیف گیسٹ بنایا اے ایدی تعریف دے واسطے سارا جشن منایا اے تے 50,000 سال دا دن بنایا اے تینو ساڈا ایک دس دا دن تے او 50,000 سال دا دن شیخ محقق بھی پڑھ لے او اہل حدیث بزرگ بھی پڑھ لے او دن یہ دن مدنی کا دن ہے یہ جو حشر کا دن ہے یہ مقام بھی اسی کا باتیں بھی اسی کی مرتبہ بھی اسی کا آج رب میزبان ہے کملی والا کلا مہمان ہے طفیلی سارا جہان ہے رب میزبان ہے کملی والا محشر کا مہمان ہے طفیلی سارا جہان ہے طفیلی سمجھ دیو یہ حضرت صاحب نو آپاں بلایا تے کھانا بھی اساں انہاں دا پکایا تے نال ہی انہاں دے ماشاءاللہ کہندا پورا جھنڈ آیا نہیں سمجھ آیا تے پھر جڑا کھانا تساں کھوایا حضرت صاحب نے تے صرف ہاتھ لایا باقی سارا کرم خلیفیاں کمایا تنہوں سمجھ نہیں آیا وہ حضرت صاحب جنہاں دے واسطے اسا سارا جشن منایا انہاں بس ایویں ہاتھ لایا پھر جنہاں حلوہ تے ڈونکے تے ڈونکا تے 12 کھانے آندا ماشاءاللہ تختہ او نال والے نے کرم فرمایا ایک ہی ہو گیا جیڑا کھانا حضرت دا او انہاں بھی کھایا حالانکہ اوہی حضرت دا سی ایک ہی ہے فرمایا اے مہمان نے لیکن اہین تے طفیلی پروٹوکول پورا ہے فرمایا جیڑے مدنی نے نال نے اے بھامے نکمے نے بڑے باکمال نے انہاں دے بھی فرشتے رکھ دے خیال نے اس واسطے انشاءاللہ حضور مہمان رب میزبان طفیلی سارا ادو آواز آئے گی سلام علیکم سارے سلام
کہ کون سلام کرنگے؟ اے مہمانی کون دے رہے نے نزلا من غفور الرحیم؟ اے پتہ چلے آجے اصل جدو محشر او آخری گل بھی ہو گئی کہ جدو حضور چوتھی واری آون گے تے رب آکھے گا بس انہاں آکھے نہیں اجے نہیں آئی چاس او کیوں اجے ہے نے پیچھے تے رب آوے گا جلال دے وچ سنو رب آوے گا جلال وچ آکھے گا محبوبا جن نے ایک واری خلوص دل دے نال کلمہ پڑھیا لے جا انہوں نالے آیا آمنا دلالے ہو گیا کمالے اور علم و فن کا شہنشاہ بولا نبی کا سچا گدا بولا میرا احمد رضا بولا کہتے کیا ہی ذوق افزا شفاعت ہے تمہاری واہ قرض لیتی ہے گناہ پرہیزگاری واہ جد میدان محشر میں آئیں گے مصطفیٰ اور بخشوائیں گے گناہگاروں کے گناہ تو جو ہوں گے صاحب تقویٰ جب دیکھیں گے حضور گناہگاروں کو پکڑ پکڑ کے بخشوا رہے ہیں تو نیک دور کے گویا کہیں گے اے گناہگارو چند گناہ ادھارے دے دیو اسی بھی نیڑے لگ جاویے اسی بھی اچ صف وچ آویے واہ احمد رضا خان واہ صاحب کنز الایمان واہ کندھاری پٹھان واہ احمد رضا خان میں تیری بولی تو قربان کہتے خود رہے پردے میں اور آئینہ اک سے خاص کا بھیج کر انجانوں سے کی رازداری واہ واہ اور مجرموں کو ڈھونڈتی پھرتی ہے رحمت کی نگاہ لوگ ڈھونڈتے ہیں سفارش کرنے والوں کو مدینے والا ڈھونڈے گا گناہگار مجرموں کو ڈھونڈتی پھرتی ہے رحمت کی نگاہ طالع برگشتہ تیری سازگاری واہ بارہ تے سوئی آ گئی ہے تے آخری گل انجی رکھنی ہے شکل جب سب بخشے جائیں گے انشاءاللہ سب بخشے جائیں گے اعلی حضرت کہتے ہیں کہ جو شفاعت نہیں مانتے وہ بھی سچے ہیں جو مانتے ہیں وہ بھی جو رب کے دیدار کے قائل ہیں وہ بھی سچے ہیں جو نہیں ہیں تو تب کے ہیں نا تو آپ لوگوں نے کہا یہ کیا مطلب فرمایا جو دیدار کے قائل نہیں انہیں دیدار نہیں ہوگا جو قائل ہے انہیں ہوگا جو شفاعت کے منکر ہیں انہیں کوڑے پڑیں گے جو قائل ہیں وہ بخشے جائیں گے اور جب سب بخشے جائیں گے اللہ آخری بات کہے گا سونیا یہ دوزخ نو بھی تکنا ہی دوزخ دا بھی وزٹ کرنا ہی تکدا تے جا جنہیں انکار کیتا ہے انہاں دا حشر کی ہو رہا ہے او حضور عرض کر دیں گے مولا جی حضور جب دوزخ کی طرف جائیں گے تو شیطان جو دوزخ میں اپنی ساری جماعت سمیت ہوگا وہ اپنے منہ پہ پیٹنا شروع کر دے گا اور دونوں ہاتھوں سے اور کہے گا محمد ہمارا دشمن یہاں آ گیا حضور جو جہنم کے کنارے پہ گئے لیکن اچانک صدا آئی دوزخ کو ٹھنڈی ہو جا اب راز کی بات آئی تھم جا حرارت حدت جہنم کی کھو
ہو جائے گی، اچانک ٹھنڈ پڑ جائے گی، اور وہ پیٹیں گے شیطان دوزخی. رب فرمائے گا سونیا تک لے آئی جی ربا ہن جا سکنا. جو ہی حضور وہاں سے قدم پیچھے ہٹائیں گے دوزخ پھر جلنے لگے گی. آواز آئی مولا اے ضروری سی، اے یار نو لے آنا کیڑی مجبوری سی، اگوں گویا آواز آنی ہے اے دوزخ والے انج نہ آکھن رحمت للعالمین تے سی پر سانو حصہ نہیں ملیا. اے شاکوٹ والے جاگو تاکہ دوزخ والے بھی اے نہ آکھ سکن اسانو حصہ نہیں ملیا. فرمایا ہن ایک بھی نہیں کائنات دے وچ نہ جنت نہ دوزخ، کون ہے وہ جس کے گودی میں اس در کی خیرات میں. جو منکر ہے ان کی عطا کا وہ یہ بات بتائے تو وہ کون ہے جس کی جھولی میں اس در کی خیرات نہیں ہے، وہ کون ہے جس کی جھولی میں اس در کی خیرات نہیں. منگتا تو ہے منگتا کوئی شاہوں میں دکھا دو، جس کو میری سرکار سے ٹکڑا نہ ملا ہو، ٹکڑا نہ ملا ہو، ٹکڑا نہ ملا ہو میرے حضرت رضوی کا بھلا ہو. میں اس مرد قلم اندر کو آخر میں سلام کرتا ہوں، اپنا جذبہ ان کے نام کرتا ہوں، اس وجہ سے ان کا احترام کرتا ہوں. انہوں نے اس دھرتی کے سینے میں عشق کے رسول کا بارود بھر دیا ہے، بارود بھر دیا ہے. یہاں میرے جیسے کھوٹے سکے بھی چلتے ہیں، یہاں لڑکھڑانے والے بھی سنبھلتے ہیں. میرے نبی کے غلام آپ کو میرا سلام، لیکن جنہوں نے کیا یہ اہتمام ان کو ڈبل سلام. شاکوٹ کی دھرتی کو میرا سلام. آپ نے یہ جو اہتمام فرمایا ہے پیغام عرش کے پار سے آیا ہے، رب نے جو وعدہ یار سے فرمایا ہے وہ اس شکل میں نبھایا ہے. وللآخرۃ خیر لک من الاولی. وآخر دعوانا احباب ذی وقار، ابھی محفل جاری اور ساری ہے، تمام احباب اپنی نشستوں پر تشریف رکھیں، اعلان سماعت فرمانے،